وہ اللہ تعالیٰ لے گا. میڈم آپ نے اجازت مانگی جج صاحب سے ملاقات؟ میں نے جج صاحب سے اجازت مانگی تھی کہ مجھے ایک گھنٹے کی اجازت دیں کہ میں اپنی جیل واپسی پہ میاں صاحب کو دیکھ لوں اپنی آنکھوں سے. انہوں نے اجازت نہیں دی. میڈم آپ کی بھی طبیعت ٹھیک نہیں ہے؟ ڈاکٹر دنان صاحب نے ٹویٹ کیا. الحمدللہ میں ٹھیک ہوں.